राधे राधे। जय श्री श्याम। जय बालाजी की और जय माता जी की। कनिष्का सोनी चैनल के अंदर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं कोई 4-5 दिन से आपके पास एक स्टोरी लेकर के आई हूँ मैं, तो वो आप समझो, आप सभी के लिए ही है। कुछ स्टोरियाँ हैं, कुछ बातें हैं, बहुत अच्छी बातें हैं, तो आपको भी समझ में आएगा कि बहुत काफ़ी लोग हैं, मतलब कि कई लोग करते हैं ऐसा काम जो नहीं करना चाहिए। तो यही मैं लेकर के आई हूँ आज, क्योंकि अब की बार मैंने कोई भजन नहीं गाया था, क्योंकि कुछ तो थोड़ी तबीयत भी ऐसी हो गई थी, थोड़ी डाउन सी। आज तो फिर भी थोड़ी ठीक है। और कुछ घर में क्या है, थोड़ा शादी का माहौल है, शादी आने वाली है हमारे घर में ही, तो उस वजह से थोड़ी सी उसके कारण से थोड़ा कोई काम चल रहा है। उस वजह से मैं अब की बार कोई भजन नहीं लेकर के आई, तो आज मैं स्टोरी लेकर के आई हूँ। तो आप जो स्टोरी है वो अपन सभी के लिए ही है। काफ़ी मेरी माताएं बहनें हैं जो कुछ करती है, मतलब 50% के अंदर ये मान लो कि 10% तो करती हैं, 30% ये सब नहीं करती। तो ये सभी के लिए ही है। तो आप सुनो, अगर मेरी बात अच्छी लगे आपको तो कमेंट करना और आगे भी पहुंचाना, ताकि कि उनको भी समझ में आए। हर औरत के लिए, हर मेरी माताएं बहनें हैं ना, सबके लिए है। तो आप सुनो इस बात को और समझो, और जिसको समझ में आता है, जिसको अच्छी लगती है, वो बताना मुझे। और अगर मैंने कुछ गलत बोला है तो उस बात के लिए मैं क्षमा चाहती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैंने कुछ गलत बोला है तो आप मुझे बोल सकते हो कि दीदी आपने ये गलत कहा है। अगर अच्छा कहा है तो आप वैसे बताना मेरे को। तो अब आप सुनो जो भी बातें हैं। एक तो जहाँ तक हो सके अपन किसी की शादी में जाते हैं, चाहे लड़के की मान लो चाहे लड़की की मान लो, क्योंकि लड़के को भी माँ बाप 20 साल का करते हैं, तो 20 साल का करने के बाद में उसकी शादी करते हैं। शादी के अंदर अपन जाते हैं, तो अपन वहाँ जाते हैं ना, तो अपन ये मान लो कि प्लेट में इतना ले लेते हैं। आजकल बहुत काफ़ी लोग हैं, प्लेट के अंदर इतना ले लेते हैं कि वो खाया जितना तो खाया, बाकी का नाली में गया। अरे उसको नाली में मत डालो, या तो आप थोड़ा बहुत लो। क्यों? क्योंकि आज आप किसी की शादी में जा रहे हो, उसमें तो आपने बहुत सारा ले लिया, लेकिन वही सामान, वही चीज़ अगर आप होटल में जाके खाओगे तो उसको उतना ही लोगे आप। क्यों? वहाँ तो आपके पैसे लग रहे हैं। और जिस लड़के की या लड़की की शादी में जा रहे हो उसमें आपके पैसे नहीं लग रहे। क्यों? सही कहा मैंने। तो कम से कम इस तरीके से लो कि आप दोबारा ले सको। ऐसा क्यों कि आपने एक साथ ले लिया, आपको भा नहीं रहा है वो खाने के अंदर। ज़रा सोचो कि अपन किसी की शादी में जाते हैं, और चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, अपन किसी की शादी में जा रहे हैं और स्टॉल वगैरह भी होती है, खाना भी होता है, अपन लेकर के खा लिया, जो भाया अपन ने खा लिया और बाकी का गिर दिया उसके अंदर, तो वो सारा नाली में गया। और फिर वहाँ पे रहते हैं जो भी वेटर वगैरह होते हैं, वो सारा नाली में जाता है, क्योंकि वो तो नाली में डाल देते हैं। लेकिन ज़रा ये सोचो कि वहाँ पे जानवर होते हैं, तो नाली में क्यों डालो? ऐसा करो ना कि किसी जानवर के पेट में जाए। पहली बात तो ऐसा करो क्यों कि वो पेट में ना नाली के अंदर ये जाए, या जूठा है वो जूठा जानवरों के पेट में जाए, क्योंकि जैसा उनके जीव है ना वैसा ही जीव अपने है। एक बरोबर बात है। फिर फ़र्क इतना सा ही है कि अपन इंसान हैं,
اور وہ جانور ہیں، بس فرق اتنا ہی ہے، کیونکہ بھگوان نے ان کو بھی تو جیو دیا ہے، ان کو بھی جیون دیا ہے، یہی تو ہے نا۔ تو اتنا کیوں لیتے ہو؟ دوسری بات، شادی کے اندر کئی لوگوں کو، بہت کافی لوگوں کو دیکھا ہے کہ شادی کے اندر کوئی سامان بچ جاتا ہے تو سامان بچنے کے بعد میں وہ سارا نالی میں جاتا ہے، سڑک پہ جاتا ہے۔ کیوں؟ پہلے تو اس میں آپ نے پیسے لگائے اتنے سارے، وہ ایسے فری کا تھوڑی نہ آ گیا۔ آپ ایک مہینہ کماتے ہو تو اس کمائی کے اندر دیکھو کہ صبح نکلتے ہو آپ گھر سے کام کے لیے نکلتے ہو، کوئی ٹائم آپ کا اچھا جاتا ہے، کوئی ٹائم آپ کا بیکار جاتا ہے، صبح نکلتے ہو شام کو گھر پہ پہنچتے ہو آپ، اور اس کے اندر کئی بار آپ کی اتنی ماتھا پھوڑی ہو جاتی ہے کئی بار کا یہ تھا کہ ماتھا پھوڑی ہو جاؤ ہے تو بھی من نکل جاؤ تھے، اب بھی کمائی نہیں ہو جائے کہ آنسو سارے دن خراب ہو گیا، پھر بھی میں نہ پر تھا کا 5,000 آوے، 5,000 سے بیسی تو آوے کو نہیں، کوئی جو زیادہ گورنمنٹ آڑو ہے تو بھی کی تو مہینہ پر تنخواہ آئے گی، اس سے زیادہ تو بھی کی آنی کو نہیں۔ تو ایک تو کا یہ کہ جی کی مہینہ پر تنخواہ رہی ہے، ایک کا یہ پرائیویٹ آڑو ہے، وہ آپ کو خود کو کما رہا تو سب آپ کی جگہ ہے، لیکن جب وہ لے رہا ہے تو ذرا سوچو کہ تھے کما رہا ہو تاکہ کمائی تو بھی کمائینے لاگ رہی ہے نا، تو تیشو کام کیوں کرو؟ بنا رہا ہو، اگر چیز خراب ہو رہی ہے تو بنا اسی ٹائم پر نکالو تاکہ کہ وہ غریباں کا پیٹ میں جاوے، اگر وہ غریباں کا پیٹ میں جاؤ گو تو بھی کی آتڑی تھانا آسیز دیسی۔ میرو صرف یہی کہبو ہے کہ ویسٹ مت کرو، تو روپیہ کو بھی مزو آوے، روپیہ کو بھی آنند آوے، یا تو وہ نا کیوں بھگوان تو دیکھ رہے بیجواڑو تو وہی ہے نا، بھی کا گھراں دے رہے اندھیر کو نہیں، تو جب بنا رہا ہو تو بھی نئی طریقہ سے بناؤ کہ ویسٹ نہ جائے، یا تو کوئی غریبہ نہ دے وہ تاکہ کہ بھی غریبہ کا پیٹ میں جسی، کوئی نے بھی دے دو، ضروری کوئی نہیں خراب ہو، بس پہلی بھی نہ بچو، نہیں روپیہ بھی تو لاگ رہی ہے، آپ تو سوچو۔ آج کل کئی لوگ یہاں کا ہے کہ بازار میں جا رہا ہے، بازار میں 30 روپے کی پلیٹ پلیٹ آ رہی ہے، برگر کی آ رہی ہے، چاؤمین کی آ رہی ہے، یا کوئی پیزا برگر کی آ رہی ہے، بن 30 روپے کی پلیٹ لے سی تو بن تو بالکل صاف کرتے سی، اور جکھی آپ کوئی کا جم با جا رہا ہاں گھنا کر لوگ ہے جو جم بانے جا رہا بیٹھے بھائی تو بھائی نہیں سیدھی ڈال دی نالی میں، ارے لے وہ ہی کیوں، ایسا کام کیوں کرتے ہو آپ؟ اگر اس کی جگہ اگر آپ خود ہو گے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ آپ تو نہیں دیکھو گے لیکن وہ بھگوان تو دیکھتا ہے نا، لیکن وہ جانور وہ تو دیکھ رہا ہے نا کہ دیکھ اپن تو منہ کی طرف دیکھ رہے ہیں، یہ کھا رہے ہیں، جیو تو سب کا ایک ہی ہے نا، جیون تو سب کو بھگوان نے ایک ہی دیا ہے، فرق اتنا یہ کہ اپن انسان ہیں اور وہ جانور ہیں۔ تو آپ سبھی سے ونتی ہے کہ اس کو ویسٹ نہ کریں، آج کل مہنگائی کو زمانہ بڑھو گو، مہنگائی بہت بڑھ چکی ہے، آج کل دھندا پانی کسی کے پاس رہا نہیں ہے، رہا ہے تو اتنا ہی رہا ہے کہ صبح کا کام نکلتا ہے تو شام کی مشکل ہے، شام کا کام نکلتا ہے صبح کی مشکل ہے۔ تو میری ماتائیں بہنیں سے، میرے بھائیوں سے یہی نویدن ہے کہ جہاں تک ہو سکے غریب کو دیکھو پہلے، آج کل تو کوئی غریب ہے نہ کوئی امیر ہے، سب برابر ہے، پیسا ہے تو بات کر لے سی، نہ پیسا ہے نہ کوئی بات ہی کون کرے، کیونکہ روپیہ چاہیے، روپیہ دکھ رہا ہے نا کہ وہ انسان کتنا اچھا ہے تو اس کے پاس جائیں گے، نہیں کوئی نہیں جاتا ہے۔ دوسری بات، اگر کپڑا آپ کے پاس، آپ اپنے بچوں کے لیے کپڑے لے کر کے آتے ہو، وہ چھوٹے پڑ جاتے ہیں تو ایسے کو دو غریب کو، کسی غریب بچے کو دو غریب پریوار کے اندر، تاکہ وہ پہنے،